मेरे ईमान का इम्तिहान होती उस इम्तिहान के लिए पूरे होकर के मसाइल और मुश्किल निकलेंगे दो मसाइल और मुश्किल निकलेंगे दो मसाइल पर सर होकर के और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत के तरफदार होते और हम अगर अल्लाह के शुक्रगुजार होकर के बंद करते پھر اللہ رب العالمین پر رحمت نازل فرماتا ہے اور اس بات معاش کے بعد اس کو گزارتا ہوں اس لیے قرآن کی قرآن حمید نے اللہ رب العالمین سے نظر اللہ رب العالمین نے اس کا قرآن کی دعا مانگتے رہا تو یہ دعا جو ہے اس بات کا مسئلہ ہے اے اللہ جب بھی ہمیں آزمائش میں آپ کو پیدا فرمایا جب بھی ہماری آزمائش کو تو وہ ہماری استطاعت سے باہر رکھا ہو آزمائش جب ہو تو وہ ہماری استطاعت کے مطابق ہو جس کا ہم بار برداشت کر سکیں جو برداشت سے باہر ہو وہ آزمائش ہماری نہ کیجیے کیونکہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم آزمائش پر پورے اتر سکیں ہو سکتا ہے سب کا دام ہاتھ سے چھٹ جائے زبان سے زبان سے شکر ادا نہ ہو سکے تو ان کو گاہی اور لفظش ہو جائے تو احتیاط اگر تو ان کو گاہی لفظش ہو جائے تو وہاں فرمائیں گے لیکن طاقت سے زیادہ ہماری مثال سے زیادہ ہماری آزمائش میں فرق ہے نہ ہی وہاں کی غلطی میں فرق ہے ہمارے پر اے ہمارے جو ہماری اس کے پاس سے باہر ہے جس کو ہم کرتا ہی نہ کر سکے سب کرتا ہم آپ کو پھیرنے کا اندیشہ کرتے ہیں والا تو ہم دن پاپا کرنا جس کی ہم طاقت نہیں ہے اتنا دو یہاں پر لگا رہے ہیں ہمیں معاف کرنا ہماری مغفرت کرنا مغفرت کرنا ہم تک رحم کرنا یہ مسلمان اللہ رب العالمین سے ہمارا معافی کر کے اللہ پہ ادا کرتا ہے مغفرت کا بھی ادا دیتا ہے اور اللہ رب العالمین کی رحمت کا امیدوار ہوتا ہے قرآن پھر آگے اشاء سب سے بڑا امتحان سبق امت مسلمہ پر
حکم آتا ہے جب حکم اور اسلام کا معنی ہوتا ہے. اس لیے شاہ فرمایا ایمان کی حفاظت کے لیے ایمان عطا کرنا طاقت سے زیادہ بھول نہ کرنا. ایمان کی حفاظت کے لیے استقامت عطا ہونا کوئی غلط بھی ہو جائے تو درگزر کرنا ہے. اور ہم رحم کے قابل ہیں, ہم تو رحم کرنا ہے. اور آپ ہی ہمارے مالک ہیں, آپ ہی ہمارے والی ہیں. ہم سونا ہم کو فتح عطا فرما دیے کافروں پر. معلوم یہ ہوا اسلام اور کفر کا مارکا یہ شروع ہوا ہے. کفر اور اسلام کا مارکا قیامت پر جاری رہے گا. کفر اور اسلام کی جنگ, کفر اور اسلام کا مارکا, ایمان کی حفاظت کی جنگ قیامت تک چلے گی. اور ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے, دین کی حفاظت کرنے کے لیے اللہ کی نسبت کے بغیر بھی ہو نہیں سکتا. اللہ رب العالمین جب تک رحم نہیں فرمائے وہ رحم نہیں مل سکتا. اللہ رب العالمین جب تک سب کی قوت اور ہمت عطا نہ فرمائے تو اس وقت نہیں ہو سکتا. ہر حال میں اللہ کی مدد اور سونا آپ کی مدد کی ہم کو ضرورت ہے, ورنہ اس کے بغیر ہم کفر کا مقابلہ کر نہیں سکتے. ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین جل جلالہ کے مطابق فرماتا ہے, اور یہ مسند ہے قرآن مجید مقام حمید کی آیت میں یہ بات آپ کو بات کرنے چلے جائیں تو چڑھا چلا بہت ہی سکھا دیں گے اس کی وہ ساتھ دیتا ہوئی تمہاری آزمائش کو مار مان کی آزمائش ہے. یہ مان جو ہے اس کو سمیٹ کر رکھتے ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے نہیں کرتے, کیونکہ ماں کو بھی اور آتا ہے اپنی جان کی سلسلے میں تمہارا امتحان ہوگا. لیکن آزمائش ہوگی, ماں کی بھی آزمائش ہوگی کہ ماں جو ہے جو ہم نے دیا ہے اس کو حرام میں خرچ کرتے ہو یہ حلال میں خرچ کرتے ہو, اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو یہ شیطان کی راہ میں خرچ کرتے ہو, اس کو اللہ کے رستے میں خرچ کرتے ہو یہ شیطان کی قدرتوں کے رستے میں خرچ کرتے ہو یہ آزمائش ہوگی. اور اور تم سنتے رہو گے اہل کتاب سے تم سے پہلے ہیں یعنی جو نصارا آزمائش آئے گی جان پر اور مال پر, اور سنتے رہو گے تم تب باتیں بے شمار باتیں سازشیں اپنے فریب سنتے رہو گے اشارہ کرتے رہو گے دشمنوں کی نشاندہی باوجود اگر مسلمان اپنے دشمن کو نہ پہچانے اس سے بڑا نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین پہلے سے فرما رہا ہے کہ کون تمہارے دوست ہیں اور کون تمہارے دشمن, شانتی ہو اور جو مشرک ہیں ان پرست ہیں یہ بھی تمہارے دشمن ہیں, ان سے بھی تم سنتے رہو گے آزمائش کی فری آئے گی
جان کی اور مال کی قربانی دینی ہوگی. یہ یہود و نصارہ اور مشرکین ہندو یہ تمہارے دشمن ہیں, ان سے سنتے رہو گے تو کرنا کیا ہوگا؟ بڑی اذیت ان کو پہنچے. عیسائی اور یہودی اور مشرک یہ تمہاری اذیت پر متفق ہے. ان کا ایک بار زبردست اتحاد بنتا رہے گا اور یہ تم کو اذیت پہنچاتے رہیں گے. یہ تمہارے ایمان کی آزمائش ہوگی. ایسے وقت میں کیا کرنا ہوگا؟ ایسے وقت میں اللہ العالمین دشمن کی نشاندہی کے بعد, مال اور جان کی آزمائش کے بعد, ایمان کی آزمائش کے بعد نشا سنتا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ تقوی اختیار کرو. ان تصویروں اور تقوی اگر تم صبر کرو اور تقوی اور اللہ سے ڈرتے رہو اور پورے عزم کے ساتھ انتظار کرنے حاصل ہو, اگر تم نے صبر سے کافی ہو اور اللہ عالمین سے تجربہ ہو ہماروں کی نسبت کا بھروسہ کیا اور اس امتحان میں پورے اترنے کا عزم کر لیا تو یقیناً نظارے کا لحاظ کے لوگ یہ بہترین طریقہ ہے. دشمن کی سازشوں سے محفوظ رہنے کا طریقہ بہترین یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے, اللہ کی پناہ میں دے. اور ظاہر ہے جو اللہ کی پناہ میں آنا ہے ظاہر ہے اس کا کوئی بگاڑ نہیں کر سکتا. وہ دنیا کی پھر ہر پڑی سے بڑتا سے ٹکرا دیتا ہے. بس آپ نے دیکھا بے سر و سامانی کا عالم یہ ہے کہ اطلاع ملتی ہے ان لوگوں کو جو مکہ معظمہ میں اپنی جائیدادیں, اپنا مال, اپنی دکانیں اور سامان تجارت اور کوٹھیاں اور بنگلے چھوڑ کر مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ چلے گئے تھے. چھوڑنے کا سبب یہ تھا کہ دو چیزوں کے اختیار کرنے کا ان کے پاس موقع تھا. کیا یہ ان کافروں کے سامنے مکہ معظمہ میں سر تسلیم نام کر مقابلہ ہے, اور اگر مقابلہ نہیں کر سکتے, ابھی اتنی زبردست جماعت نہیں ہے, تو پھر اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے جہاں جا سکتے ہیں وہاں چلے جائیں. چنانچہ مکہ معظمہ میں چھوٹی تعداد کے مسلمانوں ہجرت کی حفاظت کے لیے اس لیے کہ ایمان کی حفاظت مکہ معظمہ میں ہو نہیں سکتی تھی. ہجرت کا حکم ہوا, اس لیے ارشاد فرمایا رسول العالمین جل جلالہ ہمارا باب ارشاد فرماتے ہیں الذین آمنوا وہاجروا, ایمان لائے اور ہجرت کی, اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے ہجرت کی. اس کو یقین تھا کہ ہم یہاں ایمان کی حفاظت نہیں کر سکتے,
ایسے مقام پر چلو گے جہاں ایمان کی حفاظت ہوگی. اور ظاہر ہے ایمان کی حفاظت کا سب سے بہترین مرکز اس وقت مدینہ منورہ تھا. اور اس سے پہلے حبشہ تھا, حبشہ کی طرف پہلی ہی گرفت. تو ارشاد ہوا ہے رب العالمین سے جلال اللہ تعالی کے کہ کیا مرتبہ ہے ان لوگوں کا جو ہجرت کرتے ہیں, اور کیا مرتبہ ہے ان لوگوں کا کہ جب ان کو قوت اور طاقت حاصل ہو جائے تو پھر وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں, جان کی بھی قربانی دیتے ہیں, مال کی بھی قربانی دیتے ہیں. تو کیا مرتبہ ہے ایسے لوگوں کا؟ اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں, اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں, جان کو قربان کیا اللہ کی راہ میں, مال کی قربانی دی اللہ کی راہ میں, کا مرتبہ کیا ہے؟ ایسے لوگوں کا مرتبہ کیا ہے جو جہاد کرتے, جو اپنے ایمان کے بچانے کی فکر کرتے ہیں اور ایمان کی حفاظت کے لیے ہر وہ چیز جو ان کو عزیز ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور ایمان کی حفاظت کے لیے کر دیتے ہیں, ایسے لوگوں کا مرتبہ کیا ہے؟ عظیم سے پھر اعظم, اس سے بھی بڑھ کر, عظیم سے بھی بڑھ کر, اور ایسے بڑا مرتبہ مجاہد کا, اور ایسے بڑا مرتبہ مجاہد کا یہ ہے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اس کا اللہ کے یہاں سب سے بڑا مرتبہ ہے, اس کا اللہ کے یہاں سب سے بڑا درجہ ہے, آپ سب کو درجہ کریں گا. اور کامیابی دنیا کی یہ ہے کہ آدمی جو بڑے سے بڑا ہوتا حاصل کرے, کامیابی یہ ہے کہ آدمی دنیا میں بڑے سے بڑے کاروبار کا مالک بن جائے. کامیابی آدمی کی کامیابی یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس زیادہ سے زیادہ جائیداد ہو, زیادہ سے زیادہ پیسہ ہو, کوٹیاں ہو, بنگلے ہو, چار ہو, چار پانچ ہو, یہ کامیابی سمجھتے ہیں. اللہ اپنا آگے دھرماتا ہے کہ اللہ کے یہاں سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ جو آدمی اپنے ایمان کی حفاظت کرتا, اللہ کی راہ میں اپنی جان اور مال کی قربانی دیتا ہے, قیامت کے دن اللہ فرماتا ہے وہ ہی کامیاب ہے. ساری سوچ ہے, ساری سوچ کامیابی ہے. اس کے اس میں ملتا کیا ہے کہ یہ کامیابی تو ہے, ملتا کیا ہے؟ ایسے شخص کو جس نے اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کیا, جی ہاں, اللہ کی راہ میں دین کی نصرت کے لیے مسجدیں بنانے کے لیے, مجاہدین کو فرض فراہم کرنے کے لیے, کفر کے مقابلے پر مال کو جمع کر کے کافروں کے مقابلے پر سامان حق کو تیار کرنے کے لیے اپنا پیسہ خرچ کیا, اور جب بات کا جان کی قربانی, ایسے لوگ کامیاب تو ہیں مگر کیا ملے گا؟ اللہ
فاغفرهم برحمه منه ورضوان انظر بشهاده الله سبحان الله سبحان الله اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان کو ہماری طرف سے بشارت ہے مبارک ان کو ہماری طرف سے خوشخبری بشارت کہاں کی بشارت یبشرہم ربہم رب بشارت دیتا رب ہو خوشخبری سنا رہا کہاں کی خوشخبری ہے یبشرہم ربہم برحمت منہ اللہ کی ان پر رحمت نازل ہوگی اور بشروں مربوح رحمت میں ہوا رضوان اور رضوان اللہ کی رضا اس کو حاصل ہو اس کا کیا مطلب ہے ہم قرآن نبی قرآن حمید میں سنتے رہتے ہیں پڑھتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے راضی ہے اللہ کی رضا کی شکل کیا ہے یہ بھی چل رہا ہے مجاہد سے ایمان کی حفاظت کرنے والے سے جس نے ہجرت کی اللہ کی راہ میں اس سے بشارت ہو وعدہ ہو رہا ہے رضوان کا کیا مطلب ہے رضا کا کیا مطلب ہے رحمت کی بشارت اور اللہ کی رضا کی بشارت یہ بہت بڑا مقام رضا الہی بہت بڑا مقام ہے رضا الہی کا کیا مطلب ہے رضا الہی کا مطلب یہ ہے کہ اے بندے تم دنیا میں اللہ رب العالمین کی رضا چاہتے رہے تو قیامت کے دن رب العالمین فرمائے گا بندے تم دنیا میں ہماری رضا چاہتے رہے تیرے رب یہ شک میں آپ کی رضا چاہتے رہے تم ہماری راہ میں ہماری رضا کے لیے اپنا مال خرچ کرتے رہے تم ہماری رضا کے لیے ہماری خوشی کے لیے گناہوں سے بچتے رہے تم نے ہماری رضا کے لیے اپنی جان کی قربانی کی پھانسی لگا دی تھی اے بندے ہم تجھ سے کہتے ہیں تم نے زندگی ہماری رضا میں گزاری اب ہم تجھ سے پوچھتے ہیں بتا تیری رضا کیا افغانستان پر بمباری کر رہی ہے
بے گناہ بچے ان کی لاشیں تل رہی ہیں اور بے شمار عورتیں جن کے سہاگ لٹ گئے ان کے بونے کی آوازیں آ رہی ہیں. اب صورت حال یہ ہے کہ ایک لڑکی نے ایک زمان اٹھا کہ ایک لڑکی نے یہ کہا خلیفہ میں تمہاری بیٹی اس کے مملکت میں مملکت کا جس پر بڑا ہوتا ہے اس کی حیثیت بات کی ہوتی ہے میری عزت کافی لوٹ رہے دیکھتے ہیں. خلیفۃ المسلمین کے دربار میں ایک شخص پہنچا اور دربار میں پہنچنے کے بعد کہا کہ ہندوستان کے ہندو راجا مسلمان عورتوں کو جو جزائے اسلام بھی تو سری لنکا سے آ رہے تھے بھاگ لیا اور ایک عورت فریاد کر رہی تھی ایک بچی اپنے زمین پر نائی کو حکم کرنا کہ وہ ہماری مدد کو پہنچے کہاں ہے مسلمان کا بادشاہ. اچھا اس نے مجھ کو آواز دی آپ کو آواز دی کہاں میں اس کی مدد کو پہنچتا ہوں. آپ نے دیکھا خلیفۃ المسلمین نے محمد بن قاسم کو 17 سال مجاہد کو حکم دیا کہ جاؤ اور مسلمانوں کی عزت و آبرو کا بدلا دو. اور پھر 17 سال مجاہد محمد بن قاسم 30 سال مجاہدین کے ساتھ اس کا زمین پر اترا فکر کی قوتوں کو خاک میں بلایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پرچم کو بلند اس زمانے کے بادشاہ مسلمان بچیوں کی فریاد سنتے اس زمانے کے بادشاہ مسلمانوں کی کمزوروں کی ضعیفوں کی آواز کو سنتے تھے. آج افغانستان کے غیور مسلمانوں کو محمود غزنوی کی اولاد شہاب الدین خوری کی نسل کو چاہنے والوں کو ان کی بستی کے رہنے والوں کو غم باری ہو رہی ہے. افغانستان کے لوگوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. امریکہ برطانیہ بڑی بے رحمی سے مسلمانوں کو شہید کر رہے ہیں ان کے گھروں کو بسمار کر رہے ہیں ان کی بستیوں کو تاراج کر رہے ہیں ویران کر رہے ہیں. افغانستان کی فریاد سننے والا کوئی نہیں ہے. بظاہر یہی معلوم اخبارات والے لکھتے ہیں کہ افغانستان تنہا رہ گیا. لوگ کہتے ہیں افغانستان تنہا ہو گیا آدمی بہادری سے کٹ کر رہ گیا. لیکن میں یقین رکھتا ہوں کہ افغانستان کے ساتھ دنیا میں کوئی اس کا ساتھ دے رہے لیکن رب اس کا ساتھ دے رہا ہے. مسلمان ہوئے زمین کے 56 مسلمان ملک افغانستان کی فریاد کو نسل دے دل اللہ رب العالمین جو ہمارے جو ملک ہے ان کی فریاد کو سن رہا ہے. آج لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تنہائی کا شکار ہو گیا افغانستان. نہیں, اللہ بھی ان کے ساتھ ہے اور رسول اللہ بھی ان کے ساتھ ہے اور اولیاء اللہ بھی ان کے ساتھ ہے. اس لیے کہ افغانستان کی سرزمین شہاب الدین الاولیاء کی سرزمین ہے. اس نے دہلی پر سب سے پہلے اسلام کی حکومت کر افغانستان کی سرزمین محمود غزنوی کی زمین ہے جس نے سومناتھ کے مندر کے بتوں کے ٹکڑے کر دیے. افغانستان کی سرزمین
طاقت نقش آئی ہے تدبیر کی زمین تو وہیں سے تشکیل کر رہے تھے افغانستان کی سرزمین نعش شہباز امن کر یہ سرزمین ہے جنہیں وہیں سے تشکیل کر رہے تھے افغانستان کی سرزمین غوث بہاؤ الحق زکریا ابو طالب کی سرزمین ہے یہ بھی افغانستان سے آئے تھے یہ مجاہدوں کی سرزمین ہے اور اللہ رب العالمین مجاہدوں کے ساتھ ہے وقتی طور پر محسوس ہوتا ہے کہ افغانستان کے مجاہدین کمزور پڑ رہے ہیں لیکن کمزور نہیں ہے کمزور نہیں ہے جانیم جل جلالہ عمرو شرمائے اللہ جانیم فقان اللہ ولی الذین آمنوا اللہ دوست ہے مددگار ہے ان لوگوں کا جو اللہ پر ایمان لائے آج افغانستان کی سرزمین پر بارود دیکھ رہا تو ہے چار کا بھاگ غریبی ہے لیکن انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا وہ وقت بھی آئے گا کراچی کے بہت سے لوگوں کو یاد ہوگا یہ اندازے ہو گئے 1990 میں 1980 کے عشرے میں 90 کے عشرے میں روس کے خلاف افغانستان میں جہاد ہوا اس زمانے کی تقریریں موجود ہیں میں کہتا تھا اپنے رب کے بھروسے پر کہ ان شاء اللہ افغانستان کی سرزمین پر دوسرے پر ٹوکر لگے گا
یہ وہاں گئے سلام و دعا کے بعد انہوں نے کہا کہ حضور اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا ہے آگے تشریف لائے. تو کس طرح سے آپ تشریف لائے, کیسے حضور نے بھیجا, اس مالی مدد وغیرہ چاہیے تمہیں حاضر کر؟ نہیں مالی مدد وغیرہ نہیں, یہ ارشاد فرمایا ہے میں شادی کرنا چاہتا تھا تو حضور نے ارشاد فرمایا فلاں گھر چلے جاؤ وہاں جا کے رشتہ دے دو, میں تو حضور نے بھیجا. انہوں نے ابھی بات چیت جو ہو رہی تھی اوپر گھر والے سن رہے تھے, انہوں نے کہا اچھا میں مسجد نبوی شریف میں حاضر ہوں گا تو پھر حضور سے ملاقات شہر کی زیارت حاصل کروں گا, نماز کر دوں گا. آج بھی بیچارے وہاں سے اٹھ کے چلے, لڑکی نے ان پر سن لیا تھا, اس نے بلایا وہ کہا اب تک آپ نے ان کو واپس کر دیا, ٹھیک ہے رنگ رنگ کی وجہ سے آپ نے ان کو واپس کر دیا, ٹھیک ہے کم حیثیت کی وجہ سے آپ نے ان کو واپس کر دیا, لیکن آپ یہ نہ دیکھیے کہ کون آیا تھا, یہ دیکھیے کس نے بھیجا. جنہوں نے بھیجا تھا ان پر جان کے قربان, ان پر مار کے قربان, اور ان پر میں بھی قربان. اللہ فوراً مسجد نبوی پہنچ جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے حق میں کوئی آیت اتر جائے, کتاب آئے یا سبھی جائے. آپ نے رسول اللہ کے بیجے ہوئے کو ویسے واپس کی, تھوڑے تھوڑے مسجد نبوی میں پہنچے, ادھر وہ پہنچ چکے تھے, ادھر یہ پہنچے, ابھی تو تم شروع نہیں ہوئی تھی. انہوں نے فوراً عرض کیا کہ یا رسول اللہ جو آپ نے حکم فرمایا تھا میں اس کی تعلیم کے لیے حاضر ہو گیا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشہیر مبارک پرشاسک سے چلا گیا, اس کیسے بزرگ کے پاس تھے, اس نوجوان کے پاس تھے مگر پورے نہیں تھے, میرے کے پیسے شادی کے اخراجات جمع کیا تھا, دوسرا آدمی سے پیسے دے کر لے کے دیے, کہا جلدی سے تیاری کرو آج شام کو, جس کو کرو آج شام کو عصر کے بعد تمہارا نکاح ہے, مسجد نبوی میں آ جائے. وہ گئے بازار میں چیزیں خریدنے کے لیے گئے, سامان خریدنے کے لیے گئے, دلہن کے لیے اپنے لیے پیسہ تھا کچھ اپنا جمع تھا کچھ, حضور نے آدھا بھرمایا کر کر تو اور صحابہ نے دیا, برکت ہو گئی. پہنچے وہاں اسی کتنے ہیں جیسے ہی وہاں پہنچے بازار میں چیزیں خرید رہے تھے آواز آئی, اور اس وقت مدین مکہ کے حالات بہت خراب تھے, اس اعتبار سے کہ ہر بات تنظیموں کا خطرہ, ہر بات جنگ کا اندیشہ, ہر بات مظاہروں کے استعمال ہوتے پکے جگہ کے حالات ٹھنڈے کے لیے نہیں آتے تھے, اور ان کی ٹرین میں آ بھی رہتی تھی, مسلمانوں کا مال اور سامان دور کر چلی جاتی تھی, باہر سے باہر آتی تھی آگے کر کے. اسی وقت اعلان ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا ہے مجاہدین فلا تعداد میں جمع ہو جائیں, کافروں نے حملہ کر دیا. اس شہر مدینہ پر انہوں نے سامان جو خریدنا چاہتے تھے وہ خریدنے کے بجائے زرہ خریدی, تلوار آلہ کی تلوار خریدی, سامان جہاد لے کر سیدھے میدان جہاد کے لیے مطلب کے باہر تاکہ وہ اندر کے پسیلے میدان جہاد کو جہاد شروع ہو گیا. یہ وہ شخص ہے جس کا شام کو نکاح ہو رہا تھا, جس کو خود حضور نے بشارت دے کر مدینہ منورہ کی حسین ترین گھرانے کی حسین لڑکی سے شادی طے ہو جاتی. وہ شخص ہے سامان دلہا اور دلہن کا سامان خریدنے کے بجائے جیبا کا سامان خرید رہا, تلوار دے کر میدان جہاد میں کود پڑا,
شرطیں باندھی ہوئی تھی, سزا کہنی ہوئی تھی. وہ اپنا چہرہ نظر آ رہا تھا. حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم پر اس نے رجیش کشی کیا میدان جہاد تو حضور پیدا تھا. آج لوگوں نے صرف رسول اللہ کی سنت بس یہ سمجھا ہے کہ رسول اللہ کی سنت یہ ہے کہ کلمہ پڑھ. رسول اللہ کی سنت یہ ہے کہ قیدہ کر لو, یہ کچھ نہ اللہ خالو کی بھی سنت. لیکن رسول اللہ کی سنت یہ بھی ہے کہ اللہ کے لیے نمازیں پڑھتے رہو, روزے رکھتے رہو, رات کے نماز ہی پڑھو, دن کے نماز ہی پڑھو. نوجوان لڑتے لڑتے شہید ہو گیا شہید. صحابہ نے عرض کیا کہ رسول اللہ آخر وقت میں جہاد کی شرکت کے لیے وہاں پورے کر رہے تھے, ایک نوجوان آیا بڑی بے جگری سے لڑتا رہا, ہم پہچان نہیں سکے شہید ہو گیا. یہ اس کی لاش ہے, منہ پھٹا ہوا تھا, آنکھیں کھلی ہوئی تھی, تلوار ہاتھ میں تھی جس میں خون سے بہہ رہا تھا. رسول اللہ نے فرمایا یہ وہی نوجوان ہے, یہ وہی نوجوان ہے جس کا آج نکاح ہونا تھا. حضور نے چہرے مبارک سے ان کے چادر کو ہٹایا, چادر کو کھویا اور اللہ کے محبوب نے اس کی پیشانی کو بوس کر. آج وہ دنیا کے خاتون تیرا انتظار کرتی رہی, آج نکاح کے لیے ادھر پورے تیرا انتظار کرتی. خوش نصیب یہ ہے جہاد, یہ ہے جہاد. جان کی قربانی اور مان کی قربانی. اس وقت پاکستان پر بھی بڑا نازک وقت ہے, بھارت چیلنج کر رہا ہے. ہم کو اپنی حکومت کے پاس فیصلوں سے اختلاف ہے, لیکن بھارت کے مقابلے پر جب بھی ہماری فوج کھڑی ہوگی ہم اس کی پشت پر کھڑے ہوں گے. اور ان شاء اللہ وہ وقت آ رہا ہے اللہ کے فضل سے کہ ان شاء اللہ کشمیر کے مجاہدین کی آنے اور ان کا خوب رائے گا نہیں جائے گا, اور بھارت بھی بکرے ہو کر جائے گا. پاکستان کی پاکستان کو اسلام کا پہلا سمجھتے ہیں, اسلام کا یہ پہلا اس کی محافظ فوج کو اسلام کی فوج سمجھتے ہیں. اور ہم اپنی فوج سے یہ توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس فوج میں بھی وہ لوگ پیدا ہوں گے جو شہاب الدین الاولی اور محمود غزنوی کا کردار ادا کریں. بش نے امریکہ کے ناپاک صدر نے مسلمانوں کو چیلنج کیا سلیمی جنگ کا. سلیمی جنگ کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کا وہ خون ایسے ہی بہانا چاہتے ہیں جیسے سلیمی جنگ میں گئی مقدس پر ایک دن میں کافروں نے عیسائیوں نے یہودیوں نے مل کر 17,000 مسلمانوں کو شہید کیا تھا. تو امریکہ کا صدر یہ سمجھتا ہے کہ شاید اب کی وہ اس سلیمی جنگ میں مسلمانوں کو مقبول کرنے لے, لیکن نہیں, ان شاء اللہ مسلمان مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. میرے عزیز مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کی رحمت سے امید نہ ہو. اللہ تبارک و تعالی اسی قوم پہ مسلمانوں میں صلاح الدین ایوبی پیدا فرمائے, ایسا پھگڑا دے گا کہ کفر دیش تو نابود ہوگا, زمین تو غصبا ہوگا. اور یہ سبھی یاد رکھو, یہ سبھی اسلام کی سبھی, یہ صدی مسلمانوں کے گھر میں بھی صدی, یہ صدی اللہ کے محبوب
محمد رسول اللہ کے غلاموں سے یہ صدی لا الہ الا اللہ ہو محمد رسول اللہ کی صدی ہے اور یہ صدی درود سلام پڑھنے والوں کی صدی ہے جہاں جہاں خود سے برسرے پیدا ہیں اے اللہ خود کو حق کرو سکتا ہے